بسم الله الرحمن الرحيم تمام لوگ آگے سے لے کر پیچھے دائیں سے لے کر بائیں سبھی لوگ بولیے سبحان اللہ ماشاء اللہ اب دیکھیں کہ اس چمن کو ہر گھڑی آباد رکھا جائے گا کیا اس چمن کو ہر گھڑی آباد رکھا جائے گا ارے اب دلے میں آسان کو بھی شاد رکھا جائے گا اور آگے والی نسل بھی نہ بھول پائے گی اسے آج کا جلسہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا ارے آنے والی نسل بھی نہ بھول پائے گی اسے آج کا جلسہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا تو دوستو آئیے صدر کا وقار ہے ناظم جلسہ آج کے اس پرنورم اسٹیج پر معزز و داماد علماء کرام شعراء جہاں حضرات سامعین پردہ میں بیٹھے بھی ماں اور بہنیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں شکر گزار اس شخص کا بلکہ شخص نہیں شخصیت بن چکے ہیں آپ کے گاؤں کے نام نام لے کر کے ملک ہندوستان میں دنیا یہ شاد ربانی کے نام سے جانتی ہے ماشاء اللہ کے گاؤں کے نام کو بہت دور دور لے جانے والے ہیں اور لے کر کے بھی گئے گئے آئیے کسی کمپنی کی ضرورت نہیں آج اس موبائل واچ کے اندر حضرت مولانا ساجد صاحب چترویدی رام کا مرکز کو کوشش کرتے ہیں اور جب تشریف رکھتے ہیں سب کی محبتیں سب کی دعائیں چاہتے ہیں چار آسرے سے اپنے شیر سے پڑھتا آتا اور دیکھتے ہیں کہ آپ اس طریقے سے سننا پسند کریں گے اور پھر میرے ساتھ تھوڑا سا ایگو ڈاؤن ڈال دیں دل سے سنیے اچھا لگے گا ان شاء اللہ میں ہو گیا
ये मुजक्किर कमाल नहीं कह रहा है, ये पूरे मुसलमान Yeah.
क्या तो पता चला जाता